بسم اللہ الرحمن الرحیم زمزمہ ٹی وی کے ناظرین کو السلام علیکم دوستوں ایک پینٹر کو ایک کشتی پر رنگ کرنے کا ٹھیکہ ملا کام کے دوران اسے کشتی میں ایک سوراخ نظر آیا تو اس نے اس سوراخ کو بھی مرمت کر دیا رنگ مکمل کر کے شام کو اس نے کشتی کے مالک سے اپنی اجرت لی اور گھر چلا گیا دو دن بعد کشتی والے نے اسے پھر بلایا اور ایک خطیر رقم کا چیک دیا پینٹر کے پوچھنے پر اس نے بتایا کہ اگلے دن اس کے بچے اس کے علم میں لائے بغیر کشتی لے کر سمندر کی طرف نکل گئے تھے اور پھر جب اسے خیال آیا کہ کشتی میں تو ایک سوراخ بھی تھا تو وہ بہت پریشان ہو گیا لیکن شام کو بچوں کو ہنستے مسکراتے واپس آتے دیکھا تو خوشگوار حیرت میں مبتلا ہو گیا اس نے پینٹر سے کہا کہ یہ رقم تمہارے احسان کا بدل تو نہیں مگر میری جانب سے تمہارے لیے محبت کا ایک ادنا اظہار ہے تو دوستوں آپ کی زندگی میں بھی بہت سے ایسے چھوٹے چھوٹے کام آئیں گے جو آپ کے کام نہیں ہوں گے پر وہ کام بھی کرتے جائیے نیکی کبھی رائے گا نہیں جاتی کسی نہ کسی کی زندگی بجاتی ہے کسی نہ کسی کی خوشیوں کا باعث بنتی ہے اور نیکی کا کام کرنے سے آپ کو بھی خوشی ملتی ہے